أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال إمامنا المنتظر الحجة الثاني عشر روحي وأرواح العالمين له الفداء وأما الحوادث الواقعة فارجعوا إلى رواة أحاديثنا بر محمد وأهل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سب سے پہلے میں لقمان خیل قوم کی نوجوانان انتظامیہ اور پروگرام منعقد کرنے والے سارے جوانوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ اچھا ماحول فراہم کیا. اس کے بعد برادر عزیز آغا اخلاق حسین اور دیگر جن جوانوں نے ان کے ساتھ بھرپور ساتھ دیا, اور یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یہ ایک مقدمہ اور تمہید ہے. اس طرح کے پروگرامات ہمارے لیے ہر گاؤں اور ہر مسجد کی سطح پر لازمی اور ضروری ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری قوم میں بیداری اور شعور پیدا ہو, ہمارا قوم منظم ہو, جس طرح ہم توقع رکھتے ہیں کہ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں ایرانی قوم کو ایک باشعور قوم ہے, یا ہم مثال دیتے ہیں لبنان کی حزب اللہ کی کہ ایک منظم قوم ہے, تو اس پر کام ہوا ہے, اس کے لیے باقاعدہ زحمتیں کی گئی ہیں, تو انشاءاللہ اس کو ہم سر آغاز قرار دیں گے ایک تحریک کا, جس تحریک کا نتیجہ یہ ہو کہ ہمارے زمانے کے امام کے آنے کے لیے ہم سپاہیوں کو تیار کرے, تاکہ ہمارا جو فریضہ بنتا ہے امام کی تیاری کے حوالے سے, امام کے آنے کے حوالے سے, وہ فریضہ ہم احسن طریقے سے ادا کریں. میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنی باتوں کو پہلے اردو میں مختصراً, زیادہ ٹائم بھی نہیں لوں گا, کوشش کروں گا, اس کے بعد اس کا مختصر خلاصہ بھی پیش کروں گا. یہاں پہ ہمارے پیش امام آغائے فدا حسین مظاہری چونکہ گلگت میں ہیں, تو اس کی نمائندگی میں آغائے ارمان علی زاہدی بھی تشریف فرما ہے, انشاءاللہ وہ بھی اپنے عرائض آخر میں پیش کریں گے. میں جو یہاں پہ عنوان میں نے میرے لیے رکھا گیا ہے تو وہ ہے شہید علامہ مرتضیٰ مطہری کی نگاہ میں اجتہاد کیا حیثیت رکھتی ہے. اس نے اس پہ مقالہ لکھا ہے, میں زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا, صرف میں ایک لفظی بحث کروں گا. وہ اس لیے مہم ہے کہ ہمارے اکثر دعوے جھگڑے لفظی بحثوں میں ہوتی ہے, کبھی کبھار معنی وہی ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے, لیکن ہم لفظی جھگڑے کرتے رہتے ہیں, جس پہ باقاعدہ طور پہ مغرب میں ایک علم باقاعدہ طور پہ بنایا گیا, رکھا گیا ہے اور یونیورسٹی میں پڑھایا جاتا ہے, علم ہرمونیوٹک جس کو کہتے ہیں, جو الفاظ کی بحث کرتے ہیں کہ مثلاً آپ جو بول رہے ہیں, میں جو بول رہا ہوں اس سے کیا مراد ہے. ممکن ہے جو کچھ آپ بول رہے ہیں, ممکن ہے جو کچھ میں بول رہا ہوں, ایک ہی معنی رکھتے ہو, ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ الفاظ مختلف ہو. اب میں صرف کوشش کروں گا کہ یہ جو معاشرے میں بحث چلتی ہے کہ اجتہاد جائز ہے یا جائز نہیں ہے, تقلید جائز ہے یا جائز نہیں ہے, صرف اس سوال کا جواب دینے کی میں کوشش کروں گا. ہمارے علم اصول میں بھی باقاعدہ طور پہ ایک باب ہے, ایک چیپٹر ہے, جس کو مباحث الالفاظ کہتے ہیں. یہ بھی وہی بات ہے کہ ہم پہلے ایک لفظ کا صحیح معنی دریافت کریں, اس کے بعد ہم سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. ممکن ہے اگر آپ میری مطلب کو سمجھیں, میرے معنی کو سمجھیں, مفہوم کو سمجھیں, تو آپ کو وہ ہضم ہو جائے, وہ مطلب ہضم ہو جائے جو مطلب میں آپ کو دینا چاہتا ہوں, جو مطلب میں بیان کرنا چاہتا ہوں. تو لہٰذا میں سب سے پہلے دیکھیں, ہمارے آغائے مزمل نے اور باقی آغائیوں نے بھی ایک تقریباً تعریف آپ کے سامنے رکھ دی اجتہاد کی تعریف کیا ہے. میں مختصراً اس کی تعریف یہ کرنا چاہتا ہوں, اجتہاد کی جو تعریف کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ دینی مسائل میں مہارت حاصل کرنا اور صاحب رائے ہونا. اب اس کی دو صورتیں ہیں, جائز بھی ہو سکتا ہے, ناجائز بھی ہو سکتا ہے یہ اجتہاد. اب اس کی دیکھیں
इसी तनाजुर में तकलीद की भी दो किस्में हैं, एक जायज है और एक नाजायज तकलीद है। कभी कभार लोगों की अजहान को इस तरह से परकंदा किया जाता है, लोगों की अजहान में शुभात इस तरह डाले जाते हैं जो नाजायज इश्तेहाद है, जिसको हम भी नाजायज करार देते हैं, वो लोगों के जहनों में डाला जाता है। कभी कभार लोगों के जहनों में शुभा इस तरह डाला जाता है जो नाजायज तकलीद है, वो लोगों को बताया जाता है कि तकलीद नाजायज है, उसको हम भी नाजायज करार देते हैं। लेकिन आप पहले ये समझो कि हम किस तकलीद का माना, किस तकलीद का प्रचार करते हैं, किस इश्तेहाद को हम प्रचार कर रहे हैं। हम भी जायज इश्तेहाद की प्रचार करते हैं, हम भी जायज तकलीद की प्रचार करते हैं। जो इश्तेहाद नाजायज है, जो तकलीद नाजायज है, वो हमारी निगाह में भी नाजायज है। एक दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए, नाजायज इश्तेहाद से मुराद यह है कि कानून साजी करना, यानी अपनी राय की बुनियाद पर ऐसा कानून बनाना जो कुरान और सुन्नत में मौजूद नहीं हो, इसको कहते हैं नाजायज इश्तेहाद। इसको क्या कहते हैं? नाजायज इश्तेहाद, जिसको अरबी में इश्तेहादे बिर्राय भी कहते हैं, इश्तेहादे बिर्राय हम कहते हैं। देखिए, ये इश्तेहाद शिया नुक्ते नजर से ममनू है। क्या आप कुरान के मुकाबले में, आप सुन्नत नबवी के मुकाबले में आ जाए और अपना राय पेश करें, इसको तो हम भी नाजायज करार देते हैं। गर्चे ये इश्तेहाद शियों अहले सुन्नत की नजर में ये जायज है, वो जायज समझते हैं इसको, क्योंकि अहले सुन्नत के शरई मसादिर जो है उनमें से कुरान है, सुन्नत है और इश्तेहाद है। इश्तेहाद से मुराद वो यही लेते हैं कि अपनी राय के मुताबिक आप कोई इस्तिफ्ता करे और फतवा दे दे, ये नाजायज है। शिया नुक्ते नजर से इसको, इस तरह का इश्तेहाद नाजायज है, क्योंकि ऐसे बेशुमार हदीसें पाई जाती है कि हर चीज का कुल्ली हुक्म कुरान और सुन्नत में मौजूद है। देखिए, ये नुक्ता है, हर चीज का कुल क्या है, वला रत बिन वला या बिसिन इल्ला फी किताब मुबीन, हर चीज का जिक्र कुरान में है, लेकिन कुल्ली तौर पर आया है, अब उसको कोई नहीं समझ सकता है, हर बंदा नहीं समझ सकता है। जब तक दीनी मसाइल में महारत ना हो, कुल्ली अहकाम से, सुन्नत से या कुरान से कोई आम बंदा वो हुक्म अपने लिए नहीं निकाल सकता है। तो लिहाजा याद रखिए, लिहाजा यहां पर अपनी फिक्र वराय से इश्तेहाद करने की जरूरत नहीं है। तमाम अहकाम, हर चीज का हुक्म कुरान और सुन्नत में मौजूद है। मुज्तहिद का काम यह होता है कि वो कुल्ली अहकाम से जुज़वी अहकाम, जमाने के तकाजों के मुताबिक अहकाम निकाल लेते हैं। ये एक नुक्ता हो गया जो मैंने आप लोगों को दिए। देखिए, इसके मुकाबले में अब मैं जायज इश्तेहाद की वजाहत करूंगा। जायज इश्तेहाद किसे कहते हैं? देखिए, ये भी आप लोग नोट करें कि लफ्ज इश्तेहाद जो है वो पांचवी सदी हिजरी तक इसी नाजायज माने में इस्तेमाल होता था। अब जहां कभी कभार लोग किताबों से निकालते कि फुलान ने मसलन आलमी दीन ने इश्तेहाद की मजम्मत की है, फुलान ने मजम्मत की है, हां, ये जिस इश्तेहाद की मजम्मत की, ये इश्तेहाद है, इश्तेहाद बिर्राय, जो आप कुरान और सुन्नत के मुकाबले में अपना राय दे दे, इसकी तो सब मुखालफत करते हैं, इसकी तो हम भी मुखालफत करते हैं। हम जो इश्तेहाद के कायल है, हम भी इसके मुखालिफ है, हम भी इसको नहीं मानते हैं। कुरान ने भी इसकी मुखालफत की है कि कोई भी कानून जो आप अपनी तरफ से कुरान के मुकाबले में, सुन्नत के मुकाबले में वजह करें, बनाए, वो रिजेक्ट है, वो काबिले कबूल नहीं है। शरीयत एक ही शरीयत है, निजाम शरीयत एक ही है, और शारे वही एक ही रसूल है जिसने हमें शरीयत दी है, उसके मुकाबले में कोई शरीयत काबिले कबूल नहीं है। देखिए, शिया उलमा ने भी इसको रद्द भी किया और बातिल करने पर लिखा भी है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये लफ्ज इस माने से निकल गया और एक मखसूस माने में इस्तेमाल हो गया, जो कि ये है जो मैंने आपको बयान भी किया, शरी हुक्म हासिल करने की साई कोशिश करना मोतबर दलीलों के जरिए से, जिसमें जिसके लिए कई उलूम में महारत जरूरी होती है, जैसे मसलन अरबी अदब, मंतिक, तफसीर कुरान, हदीस, रिजाल हदीस, इल्मी उसूल, हत्ता की दूसरे फिरकों की फिका का इल्म भी जरूरी होता है इसमें। क्या आप दूसरे, जैसा कि हमारे अजीम मुश्तहिद आयतुल्लाह बुरुजुर्दीन, जो दूसरे अहले सुन्नत के फिकों पर भी उबूर रखते थे, वो माहिर थे, वो हर फिका के हुक्म को दिया करते थे कि मसलन शाफी कहता है, हम्बली कहता है, सारे फिकों के अहकाम उसको आते थे। इस तरह एक दुरूद पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर,
محمد و آل محمد. اب شیعوں میں اجتہاد اور مجتہد کا جو لفظ ہے اس معنی میں جو جائز معنی ہے, سب سے پہلے علامہ ہلی نے استعمال کیا ہے اس کو اپنی کتاب تہذیب الاصول میں, باقاعدہ طور پر ایک باب باب الاجتہاد کے عنوان سے تحریر فرمایا ہے اس نے. پس اجتہاد سے مراد صلاحیت اور فنی مہارت ہے, قرآن و حدیث سے استفادہ کرنے کے لیے ضروری بھی ہے کہ قرآن کی تفسیر, آیتوں کے معنی, ناسخ و منسوخ, محکم و متشابہ سے واقفیت, نیز معتبر و غیر معتبر حدیثوں میں تمیز دینے کی صلاحیت رکھتا ہو انسان. ہمارے ساتھ ایک ظلم یہ ہوا ہے تاریخ میں کہ ہمارے کافی سارے احادیث, جعلی حدیث ہماری کتابوں میں آ گئی ہیں. اب اس کو کون سمجھ سکتا ہے؟ جب تک مہارت نہ ہو, جب تک دینی علوم میں مہارت حاصل نہ کی ہو, اس وقت تو کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے کہ کون سی حدیث جعلی ہے اور کون سی حدیث درست اور صحیح ہے. اسی طرح حدیثوں کے ٹکراؤ کافی سارے, ایک ہی مسئلے میں 10 احادیث بھی ملتی ہے, ٹکراؤ ہے احادیثوں میں, متضاد احکام ہے, کون سمجھ سکتا ہے؟ جب تک مجتہد, جب تک ایک ماہر انسان نہ ہو جس نے ان تمام علوم میں مہارت حاصل کو اور وہ آپ کو بتائے کہ صحیح حدیث کون سی ہے اور غلط حدیث کون سی ہے. خاص طور پر دیکھیں حدیثوں میں بہت زیادہ الٹ پیر اور جالسازی بھی ہوئی, صحیح و غلط حدیث آپس میں خلط ملت, اس میں صحیح حدیث کو غلط حدیث سے تشخیص دینے کی صلاحیت بھی انسان رکھتا ہو. دیکھیں خلاصہ یہ ہوا کہ ہمارے پاس اجتہاد کی دو قسم ہے, ناجائز اجتہاد بھی ہے, جائز اجتہاد بھی ہے. ناجائز اجتہاد یہ ہے کہ آپ قرآن کے مقابلے میں آ جائیں اور حکم بیان کریں, آپ سنت کے مقابلے میں اپنی طرف سے حکم بیان کریں, یہ ناجائز اجتہاد ہے, اس کو ہم بھی ناجائز قرار دیتے ہیں, اس کے لیے ہم بھی قائل نہیں ہیں. اور جائز اجتہاد یہ ہے کہ آپ کلی احکام قرآن و سنت میں موجود ہے, آپ تمام علوم میں مہارت حاصل کریں اور کلی احکام سے زمانے کے تقاضوں کے مطابق عوام کے لیے حکم دے دیں, لیکن یہ حکم بھی قرآن کا حکم ہوگا, یہ حکم بھی احادیث کا حکم ہوگا, یہ حکم بھی پیغمبر اور ائمہ اور معصومین کا حکم ہوگا. ایک درود پڑے محمد و آل محمد پر, محمد و آل محمد. اسی طرح ہمارے پاس دیکھیں تقلید کی بھی دو قسم ہے, جائز تقلید بھی ہے اور ناجائز تقلید بھی ہے. ناجائز تقلید یہ ہے, دیکھیں کبھی کبھار دیکھیں آپ فیس بک پہ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں تقلید کی مذمت. ہاں ہم بھی کر سکتے ہیں تقلید کی مذمت, لیکن میں بتاتا ہوں کون سی تقلید ہے جس کی مذمت کرنی چاہیے اور جس کی مذمت کی گئی ہے, جس کی مذمت ہونی بھی چاہیے. ناجائز تقلید یہ ہے کہ ماحول و معاشرے کی اندھی تقلید و پیروی کرنا, ماحول اور معاشرے کی اندھی تقلید اور پیروی کرنا. حالانکہ ہمارے معاشرے میں ایسا بھی ہے, جو لوگ تقلید کی مذمت کرتے ہیں, جو لوگ تقلید کی مخالفت کرتے ہیں, وہ اسی ناجائز تقلید میں ملوث بھی ہے. میں نے نکتہ دے دیا آپ لوگوں کو, وہ لوگ اندھے ہیں, وہ لوگ پیروی بھی کرتے ہیں, ماحول کی پیروی کرتے ہیں, وہ خود مقلدین ہیں, لیکن کون سے مقلدین؟ یہی ناجائز مقلدین ہے وہ, جو ماحول اور معاشرے کی پیروی کرتے اور آندھی, جیسے کہ قرآن نے بھی اس کی مذمت کی, ہمارے آغایوں نے بھی یہ آیت پیش کی آپ لوگوں کے سامنے, اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّتٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. قرآن کیا فرماتے ہیں؟ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. دیکھیں آبا و اجداد کی پیروی کرنا, اندھی تقلید کرنا. اسی طرح دیکھو مجتہد کے حوالے سے بھی میں کہہ سکتا ہوں, مجتہد کے حوالے سے بھی تقلید کی یہی ناجائز تقلید بھی ہو سکتی ہے. مثلا آپ کہیں کہ عالم اور فقیہ کی طرف رجوع کرنا بھی دو قسموں پر مشتمل ہے, ناجائز بھی ہو سکتا ہے. وہ یہ ہے کہ ناجائز یہ ہے کہ کسی شخص کے آستانے پر سر جھکانا, نوٹ کریں نقطہ ہے یہ, کسی شخص کے آستانے پر سر جھکانا اور خود کو اس کے حوالے کرنا, یہ ہے ناجائز تقلید. یہ ہم نہیں کر رہے ہیں, یہ تقلید معاشرے میں ہو رہی ہے اور وہی لوگ کر رہے ہیں جو تقلید کو ناجائز بھی مانتے ہیں اور خود تقلید بھی کر رہے ہیں. جس تقلید کی مخالفت قرآن کر رہا ہے, وہی تقلید یہ مخالفین تقلید جو تقلید کو درست نہیں سمجھتے, وہ خود یہی تقلید کر رہے ہیں. جس تقلید کی مذمت قرآن نے کی ہے, جس تقلید کی مخالفت قرآن نے کی ہے, جس تقلید پر صراحتاً اور واضح الفاظ میں قرآن کی آیتیں موجود ہے کہ یہ تقلید نہ کرو, لیکن یہ لوگ وہی تقلید کر رہے ہیں.
ناجائز تقلید کر رہے ہیں، کسی شخص کے آستانے پہ سر جھکانا اور خود کو اس کے حوالے کرنا، لیکن اسلام نے جس تقلید کا حکم دیا ہے وہ سپردگی نہیں ہے بلکہ آنکھ کھولنا اور کھلوانا ہے. آپ کی آنکھیں بھی کھل جائے اور دوسروں کی آنکھیں بھی آپ کھول لیں. دیکھیں یہاں پہ بس خلاصہ یہ ہوا کہ تقلید کی بھی ہمارے پاس دو قسمیں ہیں، جائز تقلید، ناجائز تقلید. جائز تقلید یہ ہے کہ آپ کی آنکھیں بھی کھلے اور آپ کی آنکھیں آپ دوسروں کی آنکھیں بھی کھول لیں. دیکھیں آپ مجتہد کی جب کوئی بھی فتویٰ دے دیتا ہے تو آپ مجتہد سے پوچھ بھی سکتے ہیں کہ اس کی پر دلیل کیا ہے، وہ آپ کو آپ کے سامنے دلائل کا انبار رکھ دے گا، وہ آپ کے سامنے قرآن کی آیت بھی پیش کر سکتا ہے، احادیث بھی پیش کر سکتا ہے. لیکن اندھی تقلید یہ ہے کہ آپ کسی کے آستانے پہ سر جھکائیں اور اس اپنے آپ کو اس کے سپرد کریں، وہ اپنی طرف سے آپ کو مقلد بنا دے، آپ کو اپنا پیروکار بنا دے. ایک درود پڑھے محمد و آل محمد پر، محمد و آل محمد. اب دیکھیے اجتہاد کے مقابلے میں جو تحریک چلی ہے اس تحریک کا نام بھی آپ سن لیں، جیسا کہ ہمارے آقائے مزمل نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا، اخباریت. اخباریت اجتہاد کے مقابلے میں ایک خطرناک تحریک جو تقریباً 4 صدی قبل اجتہاد کے مقابلے میں معرض وجود میں آئی تھی. اس نظر و تحریک کی بانی بھی ملا امین استر آبادی تھے، گرچہ ان کا دعویٰ ہے کہ شیخ صدوق کے زمانے تک تمام علماء اخباری تھے. اخباریت جو ہے قرآن سنت اجماع اور عقل میں صرف سنت کو مانتے ہیں، وہ نہ قرآن کو مانتے ہیں، کہتے ہیں قرآن کو صرف معصومین سمجھتے ہیں، قرآن کو بھی انہوں نے بالائے طاق رکھ دیا ہے. وہ اسی طرح اجماع کو بھی نہیں مانتے ہیں، کہتے ہیں سنیوں کی بدعت ہے، بہرحال اس پہ میں وضاحت نہیں کروں گا. عقل کو بھی رد کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم عقل سے کام نہیں لیں گے، ہم بالکل عقل کو سائڈ پہ رکھ دیں گے. وہ صرف اور صرف جو ہے نا سنت کو مانتے ہیں، کہتے ہیں کہ کتب اربعہ جو ہماری معتبر 4 کتابیں ہیں اس میں جتنی بھی احادیث آئی ہے وہ مکمل معتبر ہے، اس کو چون و چرا کے بغیر سب حادثوں کو مانتے ہیں، غیر معصوم کی تقلید کو حرام جانتے ہیں. وہ اخباریت یہ ہے، میں نے صرف وضاحت کی، غیر معصوم کی تقلید کو وہ حرام سمجھتے ہیں، عوام پر فرض ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ براہ راست حدیثیں پڑھیں. اخباریت عقل کے خلاف تحریک تھی، اس پر عجیب جمود حکم فرماتا. خوش قسمتی سے وحید بہبہانی، آیات اللہ وحید بہبہانی نام آپ سن لیں، جو استر آبادی کی نسل سے بھی تھے، آپ کے شاگردوں اور شیخ انصاری نے اس نظریے کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے ان افراد نے. آیت اللہ وحید بہبہانی، شیخ انصاری بزرگوار، اور خود آیت اللہ وحید بہبہانی خود استر آبادی کی نسل میں سے تھے، اس نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اس کو جو ہے نا سائڈ پہ اور رکھ دیا اور شکست بھی دی. وحید بہبہانی نے ایک دفعہ صاحب حدائق جو کہ اخباری تھے اس کے ساتھ مناظرہ کر کے اس کو سخت شکست دی، اور پھر صاحب حدائق اور پھر یہ جو تھے صاحب حدائق جو اخباری تھے اس نے خود وصیت کی اگر میں مر جاؤں تو میرا جنازہ بھی وحید بہبہانی پڑے گا. دلیل ہے یہ، دلیل ہے یہ کہ کس طرح اجتہاد مختلف زمانوں میں ٹکرائی ہے اخباریت سے اور شکست دیا ہے ان کو باقاعدہ طور پہ. اخباریت یہ ہے کہ ہم کلام معصوم کے سامنے سر تسلیم خم ہو جائے، یہ بات درست ہے، لیکن جو کچھ بھی ہم سنیں، دیکھیں یہ نقطہ ہے، یہ نقطہ ہے، جو کچھ بھی ہم سنیں اس کی سند اور معنی و مفہوم تحقیق کیے بغیر جاہلوں کی طرح قبول کرنا کون سی عقل مندی ہو سکتی ہے. میں صرف یہاں پہ 2 نمونے دے دوں گا، بس میرے عرائض بھی ختم ہونے والے. دیکھیں میں ایک 2 نمونے آپ کو پیش کرتا ہوں کہ کس طرح اخباری جمود کا شکار ہے. اخباری جمود کا نام ہے جمود، یعنی آپ بیٹھ جائیں اور بس حدیث میں جس طرح لفظ آیا ہے جو معنی ہے اس کے مطابق آپ چلیں. دیکھیں ایک نمونہ یہ ہے، بہت سے حدیثوں میں امامہ کا تحت الحنک گردن میں لپیٹنے کا حکم دیا گیا ہے، اس طرح ایک تحت الحنک باندھتے ہیں، گردن میں لپیٹتے ہیں، صرف نماز میں ہی نہیں بلکہ ہر جگہ اور ہر وقت. دیکھو نا حدیث بہت زیادہ، اس میں ایک حدیث یہ ہے، الفرق بین المومنین والمشرکین التلہی، مومن و مشرک کا فرق گلے میں تحت الحنک لپیٹنا ہے. کچھ اخباری نے اس طرح کی حدیثوں سے تمسو کر کے کہا ہے کہ تحت الحنک ہمیشہ گلے میں پڑے رہنا چاہیے ہمیشہ. اب دیکھیں میں بتاتا ہوں، ہمارے جو عظیم عالم دین ہیں مولا محسن فیض مرحوم نے اس کو جو ہے اس پر اجتہاد کیا ہے. کس طرح اجتہاد کیا، اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو حدیث آئی ہے کہ آپ لوگ گردن میں تحت الحنک لپیٹیں، یہ اس لیے آئی ہے کہ اس وقت مشرکین تحت الحنک کا جو ٹکڑا تھا وہ امامے کے اوپر باندھتے تھے، ایک علامت تھی مشرکین کی پہچاننے کی. تو اس سے مبارزہ کرنے کے لیے، اس سے مقابلہ کرنے کے لیے اسلام نے یہ حکم دیا کہ آپ تحت الحنک نیچے باندھے تاکہ مشرک اور مومن کی شناخت ہو سکے. ٹھیک، بعد میں جب مشرکین نے یہ شیوا چھوڑ دیا،
بلکہ مشرکین ختم بھی ہو گئے، شیوا چھوڑ دیے، یہ عمل ترک کیا، تو دیکھیں اب موضوع ہی باقی نہیں رہا، اب موضوع باقی نہیں رہا، مشرکین کے خاطر تھا، اب اس نے اجتہاد کیا ہے کہ ابھی اس طرح تحت الحنق باندھنا ہمیشہ کے لیے یہ لباس شہرت میں آتا ہے، اور اسلام میں لباس شہرت پہننا لگانا کیا ہے؟ حرام ہے۔ تو اس لیے اس نے کہا کہ اب چونکہ مشرکین نہیں ہے، ان کے مقابلے میں مبارزہ نہیں ہے، تو اب تحت الحنق باندھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب اگر باندھیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ لباس شہرت حرمت میں آ جائے گا، حرام قرار دیا ہے، حالانکہ پھر بھی اخباری کہتے ہیں کہ تحت الحنق باندھو۔ اس کو کہتے ہیں جمود۔ یا ایک اور مثال میں دے دوں گا، ایک اور مثال یہاں پہ بہترین مثال دیا ہے، وحید بہبانی فرماتے ہیں کہ مثلا اگر اتنا جمود پایا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص امام کے پاس جائے، مریض ہو، امام اس کو کہے کہ آپ ٹھنڈا پانی پیو، امام کیا کہے اس کو؟ ٹھنڈا پانی پیو، ٹھنڈا پانی پیا کرو، آپ کو صحت، آپ کو سلامتی مل جائے گی، آپ شفا یاب ہو جائیں گے۔ تو اخباریوں کا طریقہ یہ ہے کہ اب اس حدیث کو وہ لے کر ہر مریض کو کہیں گے کہ آپ ٹھنڈا پانی پیو۔ کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں امام نے فرمایا ہے۔ بندے خدا، حدیث میں جو امام نے ایک مریض کو کہا تھا کہ آپ ٹھنڈا پانی پیو، وہ اس کے مزاج کے مطابق کہا تھا۔ ہر مریض کو آپ نہیں کہہ سکتے ہو کہ آپ ٹھنڈا پانی پیو۔ یہ ہے اجتہاد، یہ ہے اجتہاد کہ اگر کوئی بھی حدیث آپ کے سامنے آ جائے، رکھ دیا جائے، آپ حدیث کی جانچ پڑتال کریں، اور مزاج کو بھی دیکھیں، ماحول کو بھی دیکھیں کہ امام نے کس ماحول میں یہ حدیث ارشاد فرمایا ہے۔ اسی طرح میں آخری ایک مثال دے دوں گا، اور وقت میں نے زیادہ لیا۔ دیکھیں یہاں پہ، دیکھیں بعض حدیثوں میں آیا ہے کہ کفن، میت کی کفن پہ شہادتیں لکھنی چاہیے۔ وہاں پہ جب امام جعفر صادق نے شہادتیں لکھ دیا تھا تو اس کا بیٹا وفات پا گیا تھا، امام نے اس طرح لکھ دیا تھا، اسماعیلو یشہدو ان لا الہ الا اللہ۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا بڑا بیٹا تھا، وہ مرحوم ہو گیا تھا، وفات پا گیا تھا، اس نے یہ لکھ دیا تھا۔ تو اب اخباری جو ہے کیا کرتے ہیں، وہ اس طرح لکھتے ہیں، جو بھی مر جائے لکھو اسماعیلو یشہدو ان لا الہ الا اللہ۔ سمجھ گئے؟ اسماعیلو یشہدو، بابا مرا میں ہوں، مرا خیال حسین ہے، آپ اسماعیل کیوں لکھتے ہو؟ کہتے نہیں، کیونکہ امام نے اسماعیل لکھا تھا۔ بندے خدا، امام نے اپنی بیٹی کے لیے اسماعیل لکھا تھا، امام نے اپنے بیٹے کے لیے اسماعیل لکھا تھا۔ اس کو کہتے ہیں جمود، اس کے مقابلے میں اجتہاد۔ اس کو کہتے ہیں کہ آپ امام کی بات کو سمجھے، امام کی بات کو در کرے، امام کی بات کو عقل کے زاویے پہ تولے، اس کے بعد جو ہے نا آپ کوئی رائے صادر کرے۔ بس یاد رکھے، اجتہاد امام کے مقابلے میں رائے دینے کا نام نہیں ہے، اجتہاد امام کی بات کو صحیح، درست، دقیق طریقے سے سمجھنے کا نام ہے۔ وما